बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ बहुत स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं DGPR के डिजिटल मीडिया विंग के वर्चुअल सेट के ऊपर मैडम अज़मा बुखारी साहिबा, मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन। मैडम बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मैडम दो बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिस पे आवाम सुनना चाहती है आपकी ज़बानी। वैसे टेलीविज़न पे भी लोगों ने देखा, बहुत बड़ी खुशखबरी है ख़ास तौर पे गरीब आवाम के लिए। रोटी की कीमत सस्ता होना, देखिए सर्कुलर डेब्ट, ये फिस्कल डेट, ये IMF, ये सारी चीज़ें लोगों को समझ नहीं आती। एट द एंड ऑफ द डे रोटी सस्ती होती है तो उसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है। मैडम इस हवाले से रोटी 16 की होगी, नान अल्हम्दुलिल्लाह 20 रुपए का होगा, इसके हवाले से थोड़ा सा। थैंक यू वेरी मच। पहले तो मैं आप सब लोगों को अप्रिशिएट करना चाहती हूँ। हमारा बहुत कम रिसोर्सेज के साथ हमारे जो है वो थोड़ी लिटिल जो एक एफर्ट्स है उसके बावजूद जो हम एक नया डिजिटल मीडिया विंग बनाने जा रहे हैं जिसमें आप सब बच्चे जो है वो अपना कंट्रीब्यूशन दे रहे हो। मैं बिल्कुल आप लोगों के साथ हूँ इस इनिशिएटिव के अंदर, और इंशाल्लाह ताला हमें हुकूमत पंजाब का ये एक बड़ा वाइब्रेंट और एक बहुत मॉडर्न डिजिटल जो है वो हमें मीडिया विंग डेवलप करना है। ये मेरे टू डू लिस्ट में नंबर 1 पे है। सो अभी लिटिल रिसोर्सेज के साथ जो भी आप लोग कर रहे हो, थम्स अप, गुड लक, और अच्छा कर रहे हो। इसको मज़ीद अच्छा करने की और हमेशा हर चीज़ को अच्छा करने का एक मार्जिन मौजूद होता है। जहाँ तक आपके सवाल की बात है, देखिए ये बहुत खुशी और इत्मीनान का बायस है कि चीफ़ मिनिस्टर साहिबा जो हैं वो उनको भी 1-1.5 महीना जो है वो ओथ लिए हुए हुआ है, लेकिन उसके बावजूद वो एक जो है ना वो स्पीड ट्रेन की तरह काम कर रही हैं। ये जो एक एयर एम्बुलेंस है, ये इसका भी पंजाब के अंदर लोगों ने सिर्फ इसका नाम सुना था, इस दौर में आएगी उस दौर में आएगी, वो कभी नहीं आई। इसी तरह ये रोटी के हवाले से बहुत कंसर्न था चीफ़ मिनिस्टर साहिबा का हमेशा, और ये मुस्लिम लीग नून का जो एक खिदमत का एक जो कल्चर है, एक जो खिदमत का उनका परसेप्शन है, ये रोटी हमेशा हर दौर में मुस्लिम लीग नून ने ही सस्ती की है। ये बात ज़हन में रखिए। शहबाज शरीफ साहब जो हैं, जब वो खादम आला पंजाब थे तो उन्होंने रोटी 2 रुपये की बाकायदा जो है वो ना सिर्फ की बल्कि उसको इम्प्लीमेंट कराया, और वो होती भी लोगों के पास 2 रुपये की रोटी पहुँची भी। अब ये उस हवाले से ये उसके बाद घुन खा गया इस मुल्क के आटे को भी और रोटी को भी, और वो नए पाकिस्तान के घुन ने रोटी की कीमत जो है वो 25 से 30 रुपये पे पहुंचा दी। अब उसको जब पूरी हुकूमत पंजाब की चीफ़ मिनिस्टर साहिबा की इंटरवेंशंस के साथ, उनकी मेहनत के साथ, ये जब आटे की कीमत के अंदर 20 किलो का जो थैला है, जब उसके अंदर 500 रुपये की कमी हो रही है, तो बाकायदा एक कैलकुलेशन जो है वो की गई, और उस कैलकुलेशन के मुताबिक जो रोटी की कीमत है वो 15 रुपये कुछ पैसे बनती थी, उसको जो है वो राउंड करके चीफ़ मिनिस्टर साहिबा ने 16 रुपये पे लॉक किया, और उन्होंने ये हुक्म सादर फरमाया है कि इसको 16 रुपये के अंदर जो है वो बिकना है। अब उसके आप पता है हमारे मुल्क में प्रॉब्लम यह है कि जब आप किसी आम आदमी को रिलीफ देने की बात करेंगे, बहुत सारे माफियाज, बहुत सारे लोग जो है वो आ जाएंगे, ये नहीं हो सकता, ये नहीं करने देंगे, वो नहीं होगा। तो इम्पॉसिबल तो चीफ़ मिनिस्टर साहिबा की डिक्शनरी में नहीं है, और ख़ास तौर पे वो काम जो आम आदमी की भलाई का हो उसके अंदर वो इफ़ एंड बट्स नहीं सुनती। सो इसके ऊपर अब इस वक्त पूरी इंतज़ामिया हमारी जो हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर वो और जितने भी फील्ड के अंदर लोग हैं वो मौजूद हैं। जो नॉन बेस एसोसिएशन को जो रिजर्वेशंस हैं, अल्लाह जाने किस बात की हैं, जैसे मैंने कहा कि बाकायदा इसको पूरा मैकेनिज़्म के तहत इसको कैलकुलेट किया गया है। तो ये नॉन बेस एसोसिएशन का ये काम नहीं है कि वो कहें कि हमें कितने पे रोटी बेचनी है, उनको उतने पे रोटी बेचनी है जितने पे हुकूमत उसको लॉक करेगी। तो कोई हुकूमत के लिए इतना आसान नहीं है ना, हम कोई खुशी के साथ हम जो है वो कोई सख्ती करना चाहेंगे वो, लेकिन ये बात तो तय है कि जो आम आदमी को रिलीफ, देखिए आप कीमत बढ़ा देते हैं, खुशी खुशी आप कीमत बढ़ा देंगे, ये बढ़ गया जी, वो बढ़ गया, ये इतनी कीमत बढ़ा दी, लेकिन जब कमी हो रही है तो उसको कमी को भी वैसे ही पेनिट्रेट करना चाहिए, जो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में नहीं होता। तो ये एक चैलेंजिंग टास्क है, और चीफ़ मिनिस्टर साहिबा ने हमेशा चैलेंजिंग टास्क ही एक्सेप्ट किए हैं। तो इसको इंशाल्लाह ताला इसको इम्प्लीमेंट कराएंगे, और अभी शुरू में शायद टीदिंग प्रॉब्लम्स आएँ, लेकिन अल्टीमेटली पंजाब के अंदर रोटी जो है वो 16 रुपये की ही बिकेगी इंशाल्लाह। उस पर हेल्पलाइन भी मैडम एक कायम कर दी गई है, उस हवाले से भी थोड़ा सा बता दीजिएगा। रिड्रेसल कितना स्पीडी होगा अगर कोई कंप्लेंट आती है, कोई मैकेनिज्म गवर्नमेंट ने? जी, इसमें जो चीफ़ मिनिस्टर साहिबा की अपनी हेल्पलाइन है, जो उन्होंने उनकी हेल्पलाइन को हर एक मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जो 080002345 जो है ये नंबर उनका हेल्पलाइन का नंबर है। इसके ऊपर पहले रमज़ान पैकेज के हवाले से भी शिकायत वहाँ पर दर्ज करा सकती थी।
اب یہ بھی نمبر جو ہے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے شکایات درج کرانے کے لیے، اور فوری طور پر یہ ان کے پاس خود کے پاس یہ ڈیش بورڈ موجود ہے اس ہیلپ لائن کا، وہ اس کو خود مانیٹر کرتی ہیں. تو یہ جو ہے یقیناً ان تک پہنچے گی بھی، اور جو چیز ان تک پہنچتی ہے وہ سوشل میڈیا پہ بے شک کوڑا اٹھانے کے حوالے سے ہو، وہ سوشل میڈیا پہ کسی غریب بچے کو جو ہے وہ ویل چیئر دینے کے حوالے سے ہو، وہ کسی عام آدمی کی کسی بھی پرابلم کے حوالے سے ہو، وہ اس کو فوری طور پر ٹیک اپ بھی کرتی ہیں، اور وہ مسئلہ الحمدللہ حل بھی ہوتا ہے. اور یہی ایک حکمران کو ایسا ہی ہونا چاہیے. پرفیکٹ جی. یہ ہیلپ لائن کا نمبر بھی ہم اپنی اسکرینس پہ لگا دیتے ہیں تاکہ لوگ اس پہ کمپلینٹ بھی اگر ان کی کوئی ہو وہ بھی اس کو دیکھ لیں. دوسرا میڈم بڑا امپورٹنٹ اور بہت زبردست انیشیٹو جو انٹرنیشنل لیول کا ایک انیشیٹو ہے ایئر ایمبولینس کے حوالے سے. اس میں آپ نے کلیریفائی بھی کیا کہ جہاز علیحدہ سے گورنمنٹ آف پنجاب پروکیور کر رہی ہے کیونکہ اس کو شارٹ لینڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے. بہت سارے ایسے مسائل ہیں ہیلی کاپٹر کے ساتھ، جس طرح وہ خراب موسم میں نہیں ہو سکتا، آپ اس پہ کمیوٹ نہیں کر سکتے، رات کو نہیں کر سکتے، بٹ نان دا لیس گورنمنٹ آف پنجاب نے ہیلی کاپٹرز کا بھی پروکیورمنٹ کا پروسیس وہ کیا ہے. تو اس حوالے سے بتائیے گا میڈم، بہت بڑی ڈیمانڈ ہے ایک پیشنٹ، ظاہر ہے ہمارا ایک جو بڑے ہاسپٹلز ہیں پنجاب کے اس میں دور دراز علاقوں سے بھی پیشنٹس کا آنا اور اس طرح، تو یہ بھی بڑا زبردست پروجیکٹ ہے. اس حوالے سے میڈم تھوڑا سا بتائیے گا. دیکھیے یہ ایئر ایمبولینس کا لوگوں نے نام صرف سنا تھا پنجاب کے اندر، اور یہ چودن جو ہے یہ 2004 سے بیچا جا رہا ہے، ایئر ایمبولینس آئے گی، ایئر ایمبولینس آئے گی. لیکن ایئر ایمبولینس کو لانے کے لیے جس کمٹمنٹ کی ضرورت تھی، جس لیڈرشپ کی ضرورت تھی، وہ شاید موجود نہیں تھی. وہ کمٹمنٹ اور وہ لیڈرشپ جو ہے وہ مریم نواز شریف صاحبہ کی شکل میں پنجاب کو ملی، اور جب ملی تو پھر 1 مہینے کے اندر ایمبولینس بھی آ گئی. یہ ایکچولی 3 جہازوں کا فلیٹ ہے، جس کے اندر 1 جہاز ہے، 2 ہیلی کاپٹرز ہیں، اور یہ پنجاب کے 3 مختلف جگہوں پر یہ پارک ہوں گے، اور وہاں سے ضرورت کے مطابق ان کو کمیوٹ کیا جائے گا. جہاں پر جہاز جا سکتا ہے وہاں جہاز جائے گا، جہاں ہیلی کاپٹر جو ہے اس کی ضرورت ہوگی وہ وہاں جائے گا. اور جتنے بھی، اور یہ فری آف کاسٹ ہے، ہر ایک غریب عام آدمی مریض کے لیے فری آف کاسٹ ہے. یہ پروپیگنڈا میں نے سوشل میڈیا پر دیکھا کہ جو ہے یہ عام آدمی کے لیے نہیں ہوگا، امیروں کے لیے ہوگا، اس کی فیس ہوگی. اب یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو خود کچھ کر نہیں سکے، اور جو خود شاید کچھ کرنے کے قابل بھی نہیں ہیں، جنہوں نے پاکستان کی قوم کو لنگر خانوں کو، پناہ گاہوں کے جو ہے وہ رحم و کرم پہ چھوڑا ہوا تھا، یا بھانگ کی فیکٹریوں کے رحم و کرم پہ چھوڑا ہوا تھا. ان کو کیا پتہ ہے ایمبولینس کیا ہوتی ہے، اور اس کو لا کر عام آدمی کی کتنی بڑی خدمت کی جا سکتی ہے. الحمدللہ وہ پہلا جہاز جو ہے وہ آ گیا ہے، اس کی تربیتی مشقیں شروع ہو گئی ہیں، اور جون سے انشاءاللہ تعالی یہ تینوں جو جہاز ہیں اور ہیلی کاپٹر ہے یہ اپنی سروسز جو ہے وہ پرووائڈ کرنا پنجاب کے اندر شروع کریں گے. یہ بھی مجھے سننے کو ملا کہ جی اب وہ خاص طور پہ وہ KPK کا صوبہ ہو جہاں پر نہ سڑکیں ہیں نہ پل ہیں، آج بھی بیچارے لوگ جو ہیں وہ دریا بھی وہ ڈولیوں کے اوپر جو ہے وہ بیچارے اس کو پار کرتے ہیں، نہ وہاں پہ صحت کی سہولیات ہیں. اور یہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جب ڈینگی آیا تھا تو جو ان کا لیڈر تھا وہ پہاڑ پہ چڑھ گیا تھا ڈینگی سے بچنے کے لیے. اس وقت بھی خادم اعلیٰ پنجاب تھے شہباز شریف صاحب، انہوں نے اپنی پوری جو ماڈل ہماری موبائل یونٹس ہیں اس کے ساتھ پورا عملہ بھجوایا تھا KPK میں، اور انہوں نے جا کر وہاں پر لوگوں کو کیٹر کیا تھا. آئی ہوپ کہ باقی صوبوں کے اندر بھی اس کو ریپلیکیٹ کیا جائے، بیکاز صحت کی سہولت دینا، کسی کی زندگی بچانا، اس سے بڑا نیکی کا کام اور فرض نہیں ہو سکتا کسی حکومت کا. اور یہ جو یہ کریڈٹ ہے چیف منسٹر صاحبہ کو جاتا ہے کہ انہوں نے اس کمٹمنٹ کے ساتھ اس پروجیکٹ کو شروع کیا، نہ صرف اناؤنس کیا بلکہ اس کو امپلیمنٹ ہوتا ہوا. پہلے لوگ کہہ رہے تھے آئے گا ہی نہیں، آپ کو یہ بھی یاد ہے یہ پروپیگنڈا بھی نہیں ہوگا جی، نہیں آنا جی. وہ اب آ گیا ہے تو مختلف چیزیں کہ جی لینڈ کہاں کرے گا، یہ گلی محلے میں کیسے جائے گا، گلی محلے کے اندر تو ویسے بھی پوری دنیا میں کہیں کوئی نہ ہیلی کاپٹر جاتا ہے نہ جہاز جاتا ہے. یہ مختلف جو ہاسپٹلز ہیں، مختلف جو ہماری ہائی رائز بلڈنگز ہیں، اس کو بھی جو ہے وہ ہیلی پیڈس کی طور کے اوپر یا ان کو جو ہے ڈیولپ کیا جائے گا تاکہ یہ وہیں پر ڈائریکٹلی لینڈ کرے، اور پھر سے وہ ٹریفک کے اندر نہ الجھ نہ پڑے، پھر سے ایمبولینس نہ چاہیے ہو، اور فوری طور پر پیشنٹ جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ جگہ پر پہنچ جائے. یہ ایک بڑا کمپریہنسو پلان ہے جس کے بعد مجھے امید ہے کہ بہت ساری قیمتی جانیں بچائی جا سکتی ہیں انشاءاللہ. یہ میرا بھی بہت بڑا ایک اس پہ تھا کہ ہیلی پیڈس بھی کیا میڈم کوئی بنائے جائیں گے ہاسپٹلس کے اندر، کوئی جو بڑے ہاسپٹلس ہیں. ڈیفینیٹلی جی یہ بہت زبردست اسٹیپ ہے. وقت کی تھوڑی سی شارٹیج ہے، انشاءاللہ میڈم سے ہم دوبارہ بہت سارے ایسے موضوعات ہیں جس پہ ڈسکشن ہوتی رہے گی. بٹ آج کے میرے خیال سے 2 امپورٹنٹ ٹاپکس، ایک روٹی جو 16 روپے کی ہو گئی، اس سے پہلے 20 روپے کی بک رہی تھی، کہیں پر 22 روپے کی بک رہی تھی، بٹ 25 پہ بھی گئی، 25 پہ بھی گئی. بٹ اب الحمدللہ
یہ روٹی جو ہے وہ 16 روپے کی ہو گئی ہے، اور اس کو اور کم کرنا ہے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ جی یہ اور بھی کم ہوگی. اگر آپ کے ایریا میں کوئی آپ کو اس کی پرائس سے متعلق کوئی شکایت ہے تو سی ایم صاحبہ کی جو کمپلینٹ ہیلپ لائن ہے اس کا نمبر بھی ہم اسکرینس پر چلائیں گے، اس پہ آپ کمپلینٹ کر سکتے ہیں، فوری طور پر اس پہ ریڈرسل بھی ہوگا. اور دوسرا ہمارا ایئر ایمبولینس کا، جو ہم خود بھی گورنمنٹ آف پنجاب کو بیسٹ آف لک میڈم سی ایم کو کہتے ہیں کہ انشاءاللہ اگر یہ ہو جائے تو ظاہر ہے اس سے ہمارے پورے صوبے کو فائدہ ہے. میڈم بہت شکریہ آپ کے وقت کا، تھینک یو.